بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم بس. ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ورلڈ بیوٹی. اللہ پاک آپ سب پر اپنی رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائے اور آپ سب کی زندگیاں ہمیشہ ہنستی مسکراتی رہیں اور صحت تندرستی اللہ پاک سب پر عطا فرمائے. آمین ثم آمین. ہمارے پیارے پیارے ویورس کے لیے بہت ہی بیوٹیفل بہت ہی لیٹسٹ فریش فلاور ارینجمنٹ لے کر آئے ہیں. انشاءاللہ آپ کو سب کی ہی ارینجمنٹ اور ان کے حسین فلاور پسند آئیں گے. ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھا کیجیے. پلیز لائک اور کمنٹ ضرور کیا کیجیے. آپ کے کمنٹس کا آپ کی رائے کا ہمیں بہت انتظار رہتا ہے اور آپ کے کمنٹ سے ہماری حوصلہ افزائی بھی ہوتی. اگر آپ چاہتے ہیں اس طرح کی ارینجمنٹ کافی عرصے کے لیے برقرار رہے پھر آپ انہیں آرٹیفیشل فلاور سے بھی تیار کر سکتے ہیں اور آپ اپنے گھر کو چار چاند لگا سکتے ہیں. ویڈیو کو دیکھنے کا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کا شکریہ. ہوم ڈیکوریشن سے ریلیٹڈ آپ کسی طرح کی بھی ویڈیو ہمارے چینل پر دیکھنا چاہتے ہیں پلیز کمنٹ باکس میں ضرور مینشن کیجیے. انشاءاللہ ہماری بھرپور کوشش ہوگی آپ کے لیے خوبصورت سے خوبصورت آئیڈیاز لے کر آئیں. بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ فریش فلاور ارینجمنٹ آپ کے لیے لے کر آئے ہیں. ویڈیو کو دیکھنے کا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کا شکریہ. ہوم ڈیکوریشن سے ریلیٹڈ آپ کسی طرح کی بھی ویڈیو ہمارے چینل پر دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز کمنٹ باکس میں ضرور مینشن کیجیے. انشاءاللہ ہماری بھرپور کوشش ہوگی اپنے پیارے پیارے ویورز کے لیے خوبصورت سے خوبصورت آئیڈیاز لے کر آئیں. یہ بہت ہی لیٹسٹ اور بہت ہی خوبصورت فریش فلاور ارینجمنٹ لے کر آئے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں اس طرح کی ارینجمنٹ کافی عرصے کے لیے برقرار رہے پھر آپ انہیں آرٹیفیشیل فلاور سے بھی تیار کر سکتے ہیں جو کہ بآسانی مارکیٹ سے پرچیز کیے جا سکتے ہیں اور بہت ہی خوبصورت آپ ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں اپنے گھر کو. بہت ہی بیوٹیفل کلیکشن. ویڈیو کو دیکھنے کا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کا شکریہ. آپ سب کے ساتھ ہی ہمارے چینل کی ترقی کا باعث بن سکتا ہے. آپ ہماری ویڈیو کو ایسے ہی دیکھتے رہیے لائک اور کمنٹس کرتے رہیے. انشاءاللہ ہماری بھرپور کوشش ہوگی آپ کے لیے خوبصورت سے خوبصورت امتیاز لے کر آئیں. ہوم ڈیکوریشن سے ریلیٹڈ آپ کسی طرح کی بھی ویڈیو ہمارے چینل پر دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز کمنٹ باکس میں ضرور مینشن کیجیے. انشاءاللہ ہماری بھرپور کوشش ہوگی اپنے پیارے پیارے ویورز کے لیے خوبصورت سے خوبصورت آئیڈیاز لے کر آئیں. بہت ہی لیٹسٹ اور بہت ہی بیوٹیفل فریش فلاور ارینجمنٹ آپ کے لیے لے کر آئے ہیں. ویڈیو کو دیکھنے کا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کا شکریہ. ہمارے نیو دیکھنے والے ویورز سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کرنا مت بھولیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کے پاس پہنچ سکے اور آپ ویڈیو کو انجوائے کر سکیں. بہت ہی لیٹسٹ اور بہت ہی بیوٹیفل فریش فلاور ارینجمنٹ آپ کے لیے لے کر آئے ہیں. ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھا کیجیے. پلیز لائک اور کمنٹ ضرور کیا کیجیے. آپ کے کمنٹس کا آپ کی رائے کا ہمیں بہت انتظار رہتا ہے اور آپ کے کمنٹس سے ہماری حوصلہ افزائی بھی ہوتی ہے.
बहुत ही ब्यूटीफुल ये फ्रेश फ्लावर अरेंजमेंट आपके लिए लेकर आए हैं वीडियो को देखने का और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने का शुक्रिया। होम डेकोरेशन से रिलेटेड आप किसी तरह की भी वीडियो हमारे चैनल पर देखना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिए। इंशाल्लाह हमारी भरपूर कोशिश होगी आपके लिए खूबसूरत से खूबसूरत आइडियाज लेकर आए बहुत ही लेटेस्ट और बहुत ही ब्यूटीफुल फ्रेश फ्लावर अरेंजमेंट आपके लिए लेकर आए हैं वीडियो को देखने का और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने का शुक्रिया। खुश रहें खुश रखें इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, लाइक करना और कमेंट्स करना मत भूलिएगा। अपना अपने घर वालों का अपनी सेहत का अपने आसपास के लोगों का बहुत ख्याल रखिएगा। वीडियो पसंद आती है लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।